یا بنی اسرائیل اذکروا، اے اسرائیل کی اولاد یاد کرو تم لوگ نعمتی التی، میری نعمتوں کو، میرے احسانات کو، التی انعمت علیکم، جو میں نے تم پر کیے، وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ، اور بے شک میں نے تمہیں برتری دی، تمہیں فضیلت دی، تمہیں فوقیت دی، علی العالمین، تمام جہان والوں کو، واتقوا، اور تم لوگ ڈرو، یوماً، اس دن سے، لا تجزی نفس عن نفس شیئا، کہ جس دن کام نہ آئے گا، کفایت نہ کرے گا کوئی نفس، کوئی جان، کوئی انسان، عن نفس، کسی نفس کے، کسی جان کے، کسی انسان کے، شیئا، کچھ بھی، اور ڈرو تم لوگ اس دن سے جس دن کوئی نفس کسی نفس کے کچھ بھی کام نہ آئے گا، وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ، اور نہ ہی قبول کیا جائے گا ان سے بدلہ، وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ، اور نہ ہی نفع دے گی ان لوگوں کو سفارش، شفاعت، وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ ہی یہ لوگ مدد کیے جائیں گے۔ یا بنی اسرائیل، اس کی تفصیل پہلے میں بیان کر چکا۔ بنی اولاد کو کہتے ہیں، یا حرف ندا ہے، اور بنی اولاد کو کہتے ہیں۔ ابن کا لفظ بنی سے ہی ہے، بیٹا، بنی، اولاد۔ اسرائیل یہ دو لفظوں سے مرکب ہے، لفظ دو لفظوں کا مرکب ہے اسرائیل، اور لقب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل ہے۔ اسراء بندے کو کہتے ہیں، ایل الہ سے ہے، یعنی اللہ تعالی۔ تو معنی یہ ہوا اللہ تعالی کے بندے کی اولاد۔ اور اللہ تعالیٰ کا بندہ کون تھا جس کی اولاد کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے؟ وہ حضرت یعقوب علیہ السلام۔ تو یعقوب نام لینے کے بجائے اللہ جل جلالہ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے لقب سے آپ کا تعارف کرایا۔ کیا فرمایا؟ تو اولاد حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، اور بیٹی ایک بھی نہ تھی۔ بیٹے 12 تھے، اور 12 بیٹوں میں سے ہی حضرت یوسف علیہ السلام کے تھے۔ تو 12 بیٹوں سے 12 قبیلے بنے، 12 بیٹوں سے 12 مستقل خاندان بنے، 12 مستقل قبیلے بنے، اور ان میں سینکڑوں انبیاء کرام تشریف لائے، جن کی تعداد تقریباً بنی اسرائیل میں 4000 بتائی گئی کہ بنی اسرائیل میں 4000 انبیاء کرام علیہ
अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए लोगों के रिश्तों हिदायत के लिए, गुमराही से हिदायत का रास्ता दिखलाने के लिए, तौहीद का रास्ता दिखलाने के लिए, जन्नत का रास्ता दिखलाने के लिए 4000 अंबिया किराम अलैहिस्सलाम बनी इस्राइल में तशरीफ लाए। तो मैंने बताया 12 बेटों से 12 मुस्तकिल खानदान बने। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जो खानदान बना यूसुफी कहलाया, बिन्यामीन से जो खानदान बना वो बिन्यामीनी कहलाया। तो हर एक खानदान अपने बड़े से मशहूर हुआ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का खानदान यानी कि उनकी औलाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम से मशहूर हुई, और हज़रत बिन्यामीन अलैहिस्सलाम से जो नस्ल चली एक मुस्तकिल खानदान बना, वो बिन्यामीनी के नाम से मशहूर हुआ। और ये 12 बेटों से 12 खानदान मशहूर हुए और तादाद बढ़ती ही चली। तो अल्लाह जल्ला जलालुहु औलाद याकूब को मुखातिब करते हुए फरमा रहे हैं, जरा तवज्जो करो, जरा तवज्जो करो। क्या फरमाया? हर पे निदा या जो होती है तो ये दूसरे को अपनी तरफ मुतवज्जह करने के लिए लफ्ज़ आता है। मिसाल के तौर पर हम उर्दू में लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ए से, ए लफ्ज़, अब जो ए है यानी दूसरे को अपनी तरफ रखे, ए से को दूसरे को मुतवज्जह होने किससे कहा जा रहा है? तो या ये निदा के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, पुकार के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनी इस्राइल को पुकारा, मुतवज्जह किया, निदा की, ए बनी इस्राइल, जरा सुनो मेरी बात। क्या फरमाया? उज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, तो लोग याद करो मेरे एहसानात को, मेरी नेमतों को जो मैंने तुम पर की। क्या इनामत, क्या एहसानात? सबसे बड़ा एहसान तो ये कि बनी इस्राइल में 4000 अंबिया किराम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मबऊस फरमाया। अगर किसी कबीले में किसी खानदान एक रसूल आ जाए तो पूरा कबीला जो है अपने इस एजाज से झूम उठता है, इस फख्र से झूम उठता है कि हमारे खानदान के अंदर अल्लाह का पैगंबर है। तो 4000 अंबिया किराम बनी इस्राइल में आए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनी इस्राइल पर बेशुमार नेमतें अता फरमाई, बेशुमार अपने जो है एहसानात अता फरमाए। आप सुन चुके गुज़िश्ता आयात करीमा में कि अल्लाह जल्ला जलालुहु ने कहीं उन्हें एक सबसे बड़ा एजाज दिया कि अंबिया की औलाद, और कहीं उन्हें फिरऔन के जुल्म और सितम से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने निजात दिलाई। दरिया जो है दरिया को पार कराकर और बोले फिरऔन को पूरी तरह समुद्र के अंदर, पानी के अंदर भर कर, और कहीं पर अल्लाह जल्ला जलालुहु ने बनी इस्राइल पर साया किया बादलों के जरिए से कि इन पर धूल की तपश न करे, गर्मी की शिद्दत से ये तकलीफ ना पहुंचे। और कहीं पर अल्लाह जल्ला जलालुहु ने जब देखा कि इनको खाने की जरूरत है तो अल्लाह ताला ने इनके लिए मन और सलवा उतार दी। और कहीं पर जब देखा कि इन्हें प्यास लगी है तो अल्लाह जल्ला जलालुहु ने पत्थर से 12 चश्मे जारी कर दिए। तो अल्लाह जल्ला जलालुहु ने इन पर बेशुमार एहसानात किए। तो अल्लाह ताला फरमाए मैंने तुम पर एहसानात किए, मैंने तुम पर नेमतें की। आप इस लफ्ज़ में गौर करेंगे, यहाँ पर लफ्ज़ ये आया नियामती, नियामत का तर्जुमा मैंने यहाँ पर जमा कर दिया, नेमतें ये मैंने तर्जुमा किया। नियामत, नियामती ये मस्दर है, और मस्दर जो है जमा और मुफरद दोनों का माना देता है। जमा का माना भी देता है और मुफरद का माना भी देता है। क्या
کو یاد کر کر اللہ رب العزت کے شکر گزار بننے لگ جاؤ، کیونکہ میرے رب نے فرمایا ہے کہ لئن شکرتم لأزیدنکم، جو شخص بھی میرا شکر کرے گا، اللہ جل جلالہ فرمائے میرا شکر کرے گا، میری نعمتوں کا شکر کرے گا تو میں اپنی نعمتیں اس پر بڑھاتا چلا جاؤں، میں اپنی نعمتیں اس پر بڑھاتا چلا جاؤں گا، نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، بڑھتی چلی جائے گی۔ لیکن جہاں پر تم نے میری نعمتوں کی ناشکری کی، ان کی شکر گزار کرنے والے قدردانی نہ کی اور احسانات کو احسان سمجھ کر زندگی نعمتوں کا استعمال نہ کیا، تو اللہ تعالیٰ کیا فرمانے لئن کفرتم، اگر تم نے ناشکری کی تو پھر یاد رکھو ان عذابی لشدید، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، تو پھر یاد رکھو میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے، میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے، میری پکڑ بھی بڑی سخت ہے، میرا عذاب بھی بڑی سخت ہے، تو لہذا میری نعمتوں کی ناشکری کرو۔ اگر تم یہ چاہتے ہو تمہارے لیے دنیا کے اندر مال و اولاد رزق حلال کی صورت میں فراوانیاں ہو جائے، اولاد میں اضافہ ہو جائے، گھر بار میں اضافہ ہو جائے، جائیدادوں میں اضافہ ہو جائے، تجارت میں اضافہ ہو جائے، تو رزق حلال کا راستہ اختیار کرو، اور جو نعمتیں تمہیں میرے بہتر سے ملنی چاہیے جائے، کم ملے یا زیادہ ملے، ان کا شکر کرو، ان کا شکر ادا کرتے رہو، اپنے رب کا احسانات مانو۔ اگر ایسا کرو گے تو پھر تمہارے لیے نعمتیں بڑھتی جائیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے پوری امت مسلمہ کے لیے، پوری کائنات، پوری قیامت تک آنے والی امت مسلمہ کے لیے کہ اللہ رب العزت کا پیغام ہے۔ پھر فرمایا وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور میں نے تمہیں فضیلت دی، اور میں نے تمہیں فوقیت دی، اور میں نے تمہیں برتری دی علی العالمین، تمام جہان والوں پر۔ اس زمانے میں جب بنی اسرائیل کا زمانہ تھا تو ان کے زمانے میں اس وقت کے جتنے بھی لوگ تھے، تمام لوگوں، تمام مذاہب میں سب سے زیادہ برتری اور فوقیت اور فضیلت اگر کسی کو تھی تو بنی اسرائیل کو تھی، اگر کسی کو تھی تو بنی اسرائیل کو تھی۔ تو اللہ رب العزت نے انہیں فضیلت دی، برتری دی، فوقیت دی تمام جہان والوں میں، تمام جہان والوں میں۔ اب یہ فوقیت اور برتری اور فضیلت دو اعتبار سے تھی، ایک لفظی اعتبار سے، دوسری معنوی اعتبار سے۔ لفظی اعتبار سے تو اس طرح تھی کہ اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل میں کہ اللہ رب العزت نے بادشاہت بنی اسرائیل میں پیغمبروں کو عطا فرمائی، لوگ بنی اسرائیل کے لوگوں کو عطا فرمائی۔ آپ نے دیکھا حضرت جو ہے داؤد علیہ السلام کو اللہ جل جلالہ، داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل میں ہے، آپ نے خلیفہ بنا کر بھیجا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایسی بے مثال بادشاہی عطا فرمائی، ایسی بادشاہی بے مثال عطا فرمائی کہ قیامت تک اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی۔ ایسی اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت عطا فرمائی۔ تو لفظی اعتبار سے اس طرح فضیلت عطا